बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को कौमी असम्बली में जो बड़ी नामजदगी थी और बड़ा ओहदा वो मिल गया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा और साथ में आपको बताऊंगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान और बुशरा बेगम के ख़िलाफ़ 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस में जेल में समाअत हुई, अडयाला जेल में, और इमरान खान की जानिब से तवील गुफ्तगू की गई मीडिया के साथ। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की अली अमीन गंडापुर के साथ 1.25 घंटे की तवील मुलाकात हुई है। चूँकि 2 दिन से ये बातें की जा रही थी कि इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर से मुलाकात करने से इनकार कर दिया। आज जब इमरान खान ने सहाफ़ियों से बात की तो इमरान खान इस बात की वजाहत की कि मैं जो नाम इनको देता हूँ कि इनसे मुलाकात करनी है, ये ख़ुद नाम निकाल देते हैं। अली अमीन गंडापुर से मैं मुलाकात करना चाहता हूँ, इन्होंने नाम निकाले हैं। तो उन्होंने वजाहत कर दी कि ऐसी कोई बात नहीं है कि इमरान खान अली अमीन गंडापुर से मुलाकात नहीं करना चाहते या कोई इस तरह का मामला है। बहरहाल आज तवील मुलाकात हुई और अली अमीन गंडापुर ने सियासी और मुआशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया और जो अली अमीन गंडापुर गेट 5 से अडयाला जेल रवाना हुए, जहाँ उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की। 1.25 घंटे तक जारी रहने वाली मुलाकात में खैबर पख्तूनख्वा की सियासी और मुआशी सूरत हाल पर बातचीत की गई। अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान को तवील लोड शेडिंग के हवाले से वफाकी हुकूमत से होने वाली बातचीत से भी आगाह किया। मुलाकात के बाद अली अमीन गंडापुर अडयाला जेल से वापस रवाना हो गए, लेकिन इमरान खान से उनकी तवील जो मुलाकात है वो आज हो गई है और इमरान खान ने जो फर्दर इंस्ट्रक्शंस हैं वो दे दी हैं। मेरे ख़्याल में आज जो फजल इलाही है, MPA है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसकी जानिब से करारदाद पेश की गई खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में, और वो करारदाद ये है कि जी अगर हम 1 रुपए की बिजली वफाक को देते हैं तो वो पर यूनिट, तो वो 10 रुपए में हमें वापस भेजें, इससे ज़्यादा महंगी बिजली नहीं होनी चाहिए। मेरे ख़्याल में इसके ऊपर कोई सूबाई असम्बली को, चूँकि वापडा का या बिजली का जो मामला है ये वफाक का मामला है और आईन पाकिस्तान में बाकायदा तौर पर लिख दिया गया है कि कौन सी कानून साजी सिर्फ़ कौमी असम्बली कर सकती है और कौन सी कानून साजी सिर्फ सूबाई असम्बली कर सकती है। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को चाहिए कि अली अमीन गंडापुर जैसे लोगों को कि आपके पास जो अख्तियारात हैं आप उसका इस्तेमाल करें, बजाय इसके कि आप वही काम करें जो आम आदमी करते हैं कि ग्रिड स्टेशन चले गए, आपने बंद कर दिया, आपने खोल दिया, आपने ये कर दिया, वो कर दिया। तो आपको बड़े ओहदों पर आप बैठे हैं तो आपको उसके मुताबिक ट्रीट करना पड़ेगा, उसके मुताबिक चीज़ों को देखना पड़ेगा। तो दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो आज 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस पर समाअत हुई है अडयाला जेल में, और नैब का ये रेफरेंस है अलकादर ट्रस्ट केस भी जिसको कहा जाता है, और उस केस में जहाँ पर इमरान खान थे वहीं पे बुशरा बेगम भी थी, उनको अदालत में पेश किया गया और जज मोहम्मद अली वड़ायत साहब ने रावलपिंडी अडयाला जेल में इमरान खान और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ केस की समाअत की। दौरान समाअत इमरान खान और बुशरा बीबी को कमरा अदालत में पेश किया गया, जहाँ नैब की जानिब से प्रोसिक्यूटर चौधरी नज़र, इरफान भोला और सुहेल आरिफ अदालत में पेश हुए। इमरान खान के जो वकला हैं उस्मान गिल, ज़हीर अब्बास चौधरी और दीगर अदालत में पेश हुए। नैब के 2 गवाहान पर जिरा मुकम्मल कर ली गई है, जबकि मज़ीद 2 गवाहान पर इब्तदाई जिरा की गई। दौरान समाअत बुशरा बीबी की जानिब से मेडिकल मुआयने की दरख्वास्त अदालत में दायर की गई, जिस पर अदालत ने सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल को बुशरा बीबी का मेडिकल मुआयना कराने की हदायत कर दी। अदालत ने 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत 2 जुलाई तक मुलतवी कर दी। अब रूटीन में आ गया ये केस। पहले जो रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत होती थी उनको ये बात समझ आ गई है कि हम कोई भी एक भी सज़ा बरकरार नहीं रखवा सके, और उसकी वजह यह है कि जो खामखा ट्रायल है उसमें जितनी जल्दबाजी की गई है वो गले पड़ी है। अब वो जल्दबाजी से इज्तनाब कर रहे हैं जो नैब है या नैब या प्रोसिक्यूशन है, लेकिन जब मेरिट के ऊपर केस नहीं होगा तो उसकी कोई हैसियत नहीं रहती। मलिक रियाज के हवाले से भी कहा गया, मुख्तलिफ लोगों के हवाले से कहा गया, जुल्फ़ी बुखारी के हवाले से, शहजाद अकबर के हवाले से, कोई वादा माफ गवाह नहीं बना और कोई आगे नहीं बढ़ा। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की मीडिया और सहाफ़ियों के साथ जो गुफ्तगू हुई है, आज गैर रस्मी गुफ्तगू थी अडयाला जेल में समाअत के दौरान। इमरान खान ने कहा कि हमने मुज़ाकरात किए तो नून लीग की हुकूमत चली जाएगी। उनको पता है वो इस वजह से मुज़ाकरात में रोड़े अटकाते हैं कि हमारे साथ मुज़ाकरात हो गए तो इनको घर जाना पड़ेगा। इमरान खान ने कहा कि और क्या मौसम की बात करें, अगर मुज़ाकरात किए तो इनकी हुकूमत चली जाएगी। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत के दौरान मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने कहा कि मैं मुज़ाकरात चाहता हूँ अपनी ज़ात या हुकूमत के लिए नहीं,
پہلے بھی کہا تھا اگر میرے پیچھے ہٹنے سے ملک کو فائدہ ہوتا ہے مجھے مطمئن کریں، میں پیچھے ہٹ جاتا ہوں، لیکن میں پیچھے بھی ہٹ جاؤں، ملک کو بھی آپ نقصان پہنچاتے رہیں اور ملک آپ ان لوگوں کو دیں جن کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے، تو پھر مجھے بتائیں کہ کس طریقے سے نظام چلے گا۔ عمران خان نے کہا کہ مذاکرات ایسے نہیں ہوتے، محمود خان اچکزئی کو اگر کوئی پیشکش لے کر آئیں گے تو پھر مذاکرات کرنے کا سوچیں گے۔ ہم نے محمود خان اچکزئی کو سیاسی اتحاد کے ساتھ بات کرنے کی اجازت دی ہے، نون لیگ سے ہم کیا مذاکرات کریں گے اور کس حوالے سے بات کریں گے؟ اگر مذاکرات کیے تو ان کی حکومت ہی چلی جائے گی۔ اگر انہوں نے کہا کہ اس وقت ملک کرائسس میں ہے، حکومت نے اپنے خرچے کم نہیں کیے، جو تکلیف دہ بات ہے، موجودہ حکومت ملک میں سرمایہ کاری کا ماحول ہی نہیں بنا سکی۔ عمران خان کی جانب سے کہا گیا کہ ملک کو سرجری اور مینڈیٹ والی حکومت کی ضرورت ہے جو ریفارمز کر کے ملک کو بچا سکے، کیونکہ پاکستان اس وقت زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے۔ موجودہ بجٹ نے ثابت کیا کہ مینڈیٹ کے بغیر حکومت ریفارمز نہیں کر سکتی۔ سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ حکومت اور حکومتی اداروں نے اپنے اخراجات اربوں روپے بڑھا دیے ہیں، بجٹ میں اپنے اخراجات زیادہ کر دیے ہیں، ٹیکس غریب پہ بڑھا دیا ہے اور غریب کو سانس لینے کا بھی نہیں چھوڑا، اور اب سانس لینے پر بھی ٹیکس لگتا ہے۔ عمران خان کی جانب سے کہا گیا کہ پروفیشنل افراد اور قوم پر ٹیکسوں کی بارش کر دی گئی ہے۔ 1 جولائی کو آنے والے بجلی کے بلوں کے بعد قوم کے ہوش اٹھ جائیں گے، لوگوں کی قوت خرید ختم ہو چکی ہے۔ ایسی قانون سازی کی گئی ہے کہ حوالہ ہنڈی سے پیسہ ملک سے باہر بھیجنے کو روکنے کا طریقہ ہی موجود نہیں ہے۔ عمران خان نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں لوڈ شیڈنگ کے معاملے پر گنڈا پور سے کیے گئے وعدے کو توڑا گیا۔ میرے چھوٹے سے کمرے میں پنکھا بند ہو تو وہ اوون بن جاتا ہے، اور کے پی میں تو 22 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ بجلی کی چوری پرانا مسئلہ ہے، حیدرآباد، سندھ، کوئٹہ میں بھی بجلی چوری ہوتی ہے۔ خیبر پختونخوا کے عوام علی امین گنڈا پور کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، وہ کہاں جائے؟ ان کا کہنا تھا کہ میں نے علی امین گنڈا پور سے ملاقات سے کبھی انکار نہیں کیا۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل میری ملاقاتیوں کی فہرست سے نام نکال دیتا ہے۔ شیر افضل مروت لندن کی ٹھنڈی ہوائیں لے رہا ہے۔ ملک میں کون سی ایسی پارٹی ہے جس میں گروپنگ موجود نہیں ہے؟ انہوں نے کہا کہ ایک طرف کہتے ہیں خزانہ خاری ہے، دوسری طرف مریم نواز اپنی تشہیر پر اربوں روپے خرچ کرتی ہے۔ اڈیالہ جیل میں بیٹھے میجر اور کرنل کے خلاف بدھ سے کیس دائر کریں گے، جس کے لیے ہدایات جاری کر دی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ احسن اقبال نے مجھے 5 سال جیل میں رکھنے کا کہا، اور یہ کہہ کر عدلیہ کی توہین کی گئی ہے احسن اقبال کی جانب سے۔ سینئر وفاقی وزیر کے اس بیان کے بعد یہ ظاہر ہے کہ ملک میں قانون کی حکمرانی موجود نہیں ہے۔ احسن اقبال ایسے بیانات کس منہ سے دے رہے ہیں؟ اڈیالہ جیل میں 2 اچھے افسران تھے جنہیں یہاں سے تبدیل کر دیا گیا۔ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم اور اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ بلال کو اڈیالہ جیل سے تبدیل کر دیا گیا چونکہ وہ اچھے افسر تھے۔ اچھے افسران کو تبدیل کر کے ان کی جگہ پہ سیاسی انتقام کے لیے سخت افسران کو تعینات کیا جا رہا ہے۔ عمران خان نے کہا جس شخص نے فراڈ الیکشن کروائے ہیں وہ ہمیں انصاف کیسے دے سکتا ہے؟ شہباز شریف کے 5، نواز شریف کے 4، مریم نواز کے 2 اور زرداری کے 10 مقدمات نئے نیب قانون بنا کر ختم کرائے گئے۔ NRO2 میں بہت بڑا فراڈ کیا گیا، ایسی ترامیم کی گئیں جو بنانا ریپبلک میں بھی نہیں کی جاتی۔ نیب قوانین میں ترمیم کر کے اپنی چوریاں چھپائی گئی ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ ملک کا قرضہ ادا کرنے کے لیے مزید قرض لینا پڑے گا۔ عدلیہ کا امتحان ہے کہ وہ کمزور کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے یا طاقتور کا ساتھ دیتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت نے ہمارے بریگیڈیئر کو قتل کیا، اور جو یہ لوگ ہیں وہ یہاں لگے ہوئے ہیں کہ کون جیل آ سکتا ہے اور کون نہیں آ سکتا۔ ابھی بھی کچھ دیر پہلے یہ خیبر پختونخوا سے خبر سامنے آئی ہے کہ جو بارود سے ٹکرا گئی ہے جو پاک فوج کی گاڑی ہے، اور 5 ہمارے قیمتی نوجوان شہید ہو گئے ہیں، اور یہ آئے روز ایسی خبریں سن کے دل چھلنی ہوتا ہے جو ہمارے نوجوان شہید ہو رہے ہیں۔ کب تک یہ معاملہ چلتا رہے گا، اور کب تک جو ریاست ہے وہ کوئی فیصلہ کن کوئی کارروائی نہیں کرتی، یا فیصلہ کن ان کی جانب سے کوئی حکمت عملی سامنے نہیں آتی؟ یہ سلسلہ کب تک چلے گا؟ کب تک یہ معاملات چلیں گے؟ کب تک ہم یہ لاشیں اٹھاتے رہیں گے اور ہم ان جوان لاشوں کو کندھے دیتے رہیں گے؟ اور حکومت کو اور ریاست کو چاہیے کہ وہ سارے معاملے کے اوپر ہر صورت اپنی ذمہ داری نبھائیں۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے
جو اہم ایک معاملہ تھا اور وہ تھا پارلیمانی لیڈر کا، چونکہ 24 اور 25 کو مخصوص نشستوں پر سماعت ہونے جا رہی ہے اور عدالت بار بار سوال کرتی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کا پارلیمانی لیڈر کون ہے، تو وہ کہتے تھے کہ جو سنی اتحاد کونسل کے سربراہ تو صاحبزادہ حامد رضا ہیں، لیکن جو پارلیمانی لیڈر ہے سارے اختیارات اس کے پاس ہوتے ہیں، پارلیمانی لیڈر نے چلانا ہوتا ہے، پارلیمانی لیڈر کون ہے، بار بار یہ سوال پوچھا جاتا تھا۔ آج صاحبزادہ حامد رضا جو کہ سنی اتحاد کونسل کے سربراہ ہیں، انہوں نے سنی اتحاد کونسل کے جو 86 ممبران قومی اسمبلی ہیں ان کی طرف سے پارلیمانی لیڈر عمران خان کی ہدایات پر زرتاج گل کو نامزد کر کے آج باقاعدہ طور پر سرٹیفکیٹ جو اسپیکر ہیں قومی اسمبلی ان کو جمع کروا دیا ہے۔ سنی اتحاد کونسل نے زرتاج گل وزیر کو باضابطہ طور پر قومی اسمبلی میں پارلیمانی لیڈر نامزد کر دیا ہے۔ زرتاج گل وزیر کی بطور پارلیمانی لیڈر نامزدگی کی جو سرٹیفکیٹ ہے وہ اسپیکر قومی اسمبلی کو دے دیا گیا ہے۔ سربراہ سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا اور زرتاج گل وزیر نے قومی اسمبلی کے اسپیکر سے ملاقات کی، ان کو سرٹیفکیٹ جمع کروایا، جبکہ اسپیکر سردار ایاز صادق نے جلد نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی بھی یقین دہانی کروا دی ہے۔ تو یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اہم سماعت سے پہلے پاکستان تحریک انصاف نے باضابطہ طور پر آج جا کے اسپیکر کے پاس سرٹیفکیٹ جمع کروا دیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔